हे गाइस, हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, अब तक हमने सीखा ईमेल को ओपन कैसे करेंगे, स्टैंडर्ड व्यू में एक्टिव कैसे करेंगे, यानी कीबोर्ड शॉर्टकट्स को ऑन कैसे करेंगे, ईमेल को ओपन कैसे करेंगे, कैसे हमें रिव्यू कर्सर को ऑन या ऑफ रखना है, और ईमेल को रीड कैसे करेंगे। ये हमने सीखा सब कुछ। तो आपने देखा होगा कि जीमेल में स्टैंडर्ड व्यू के साथ भी बहुत फंक्शन है, और हमने सीख लिया था कि हम साइन आउट कैसे करेंगे। साइन आउट कहाँ होगा, जाके गूगल अकाउंट में। हमें क्या करना है, कंट्रोल होम करके हमेशा और रिव्यू कर्सर ऑफ रखेंगे, इंसर्ट स्पेस या एस्केप से गूगल अकाउंट में जाएंगे और टैप टैप से साइन आउट पे। ठीक है, ये बताया था। गूगल और कीबोर्ड शॉर्टकट्स को इनेबल कैसे कर, मतलब टर्न ऑन कैसे करना है, सेटिंग में जाके। ये सब मैंने बता दिया आपको। रीड कैसे करना है, या तो आपका रिव्यू कर्सर ऑन है, जैसे हो जाता है ऑटोमेटिकली, तो आप वहाँ पे एंटर नहीं करेंगे, आप वहाँ एप्लीकेशन की या शिफ्ट F10 करके ओपन विद न्यू विंडो या न्यू टैब में, नहीं तो आप क्या करेंगे, रिव्यू कर्सर को ऑफ रखेंगे, और जिस भी एक्स से जिस भी चेक बॉक्स यानी ईमेल पे आपको पढ़ना है वहाँ पे डबल एंटर करेंगे। एक बार एंटर करेंगे तो रिव्यू कर्सर ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा, वो सिलेक्ट हो जाएगा, और दोबारा एंटर करेंगे तो वो खुल जाएगी। फिर आप डाउन एरो या फिर हेडिंग वाइज जाके आप फिर डाउन एरो से पढ़ सकते हैं। ये आपको सब कुछ मैंने बता दिया है। आज मैं बात करती हूँ कंपोज ईमेल की। कंपोज ईमेल कैसे करते हैं इसको सीख लेते हैं, फिर और अच्छी चीज़ें और भी बाद में सीखेंगे। कंपोज ईमेल के में भी बहुत कुछ है। ईमेल करना आना चाहिए, इसके अलावा आपको अटैचमेंट्स भी सेंड करना आना चाहिए। वो मैं HTML के साथ सिखा चुकी थी, लेकिन अब मैं आपको बताती हूँ क्या आप यहाँ कैसे करेंगे स्टैंडर्ड व्यू में। तो जैसे कि मैंने बताया था कि कीबोर्ड शॉर्टकट्स को सेटिंग में जाके, एडवांस सेटिंग या सी मोर सेटिंग में जाके आपको टैप टैप से, वो टेबल है, ध्यान से सुनना है। 20 रोज के बाद वो आपको ऑप्शन मिलेगा कम से कम, और आपको सेव चेंजेस भी कर देना है। टर्न ऑन को चेक करने के बाद, जैसे कीबोर्ड शॉर्टकट आया है वाला आया, डाउन एरो करेंगे कि ऑफ चेक है तो ऑन चेक करेंगे, और टैप टैप से सेव चेंजेस पे एंटर कर देंगे जाके लास्ट में। ठीक है, वरना वो ऑन नहीं होगा। अब क्या करना है, अब आपको इंसर्ट स्पेस और सी जैसे ही करेंगे, इंसर्ट स्पेस सी, तो आपका कंपोज मेल में आप चले जाएंगे। इंसर्ट स्पेस सी याद रखना, ये कमांड है किसकी, ये है कंपोज मेल की स्टैंडर्ड व्यू में। तो इंसर्ट स्पेस करेंगे, सी करेंगे, फौरन से वहाँ टू जैसे ही आप कुछ लिखेंगे तो आपको आ जाएगा, नहीं तो एक बार टैप कर लें। वैसे तो खुद ही टू में ही फोकस आ जाता है। वहाँ पे आप ईमेल आईडी डालें, टैप करेंगे, यहाँ आपको एकदम से CCBCC ना मिले, शायद सब्जेक्ट मिल जाए, मे भी मिल सकता है, लेकिन सब्जेक्ट आ जाएगा। सब्जेक्ट डालेंगे, रिलेवेंट सब्जेक्ट डालें। ईमेल एथिकेट्स में ये सिखाया जाता है कि रिलेवेंट सब्जेक्ट होना चाहिए। फिर टैप करेंगे आप। टैप करने के बाद वहाँ पे मैसेज बॉडी आ जाएगा। मैसेज बॉडी में आप कोई भी अपना ईमेल जो भी आप चाहते हैं लिखे, टैप करेंगे, सेंड ऑप्शन आएगा। सेंड पे आप कंट्रोल एंटर करके देख लें, और ना सेंड हो तो सिर्फ कंट्रोल के बगैर एंटर करें, याद रखिएगा। वहाँ पे वो बोलता ज़रूर है कंट्रोल एंटर करें, लेकिन कंट्रोल एंटर ना करे काम, तो आपने क्या करना है, सिर्फ एंटर करना है, आपका मैसेज सेंड हो जाएगा। एक कंपोज मेल का ये तरीका हो गया। दूसरा क्या होता है, जैसे ही हमने जीमेल अकाउंट खोला, जैसे जीमेल अकाउंट खोला तो आप जैसे एक्स करके किसी भी चेकबॉक्स पे हैं आप, तो टैप टैप करें आप, वो सॉरी शिफ्ट टैप करें, टैप नहीं करना है, शिफ्ट टैप करेंगे तो आपको कंपोज मेल खुद मिल जाएगा। याद रखना, टैप टैप करने से स्टैंडर्ड व्यू में कंपोज मेल नहीं आएगा, शिफ्ट टैप करोगे तभी कंपोज मेल मिलेगा। ठीक है, और वैसे कोई कहीं भी होंगे, आपका कीबोर्ड शॉर्टकट ऑन होना चाहिए। आप इंसर्ट स्पेस सी कर दोगे तो आप डायरेक्ट कहाँ चले जाओगे, आप चले जाओगे कंपोज मेल में। तो यहाँ पे आपको तो बाकी सब पता ही है। CC का मतलब क्या होता है, कार्बन कॉपी। बहुत से लोगों को आप कर सकते हैं एक साथ मेल। VCC क्या होता है, किसी एक से हिडन रखना है, ब्लाइंड कार्बन कॉपी रखनी है तो। ठीक है, तो ये सब चीज़ आपको मैंने HTML में के साथ पढ़ाई है, इनका बताने का कोई फ़ायदा नहीं है। इंसर्ट स्पेस सी या शिफ्ट टैब से जैसे ईमेल खोलेंगे, शिफ्ट टैब करेंगे अकाउंट खोलने के बाद, तो कंपोज पे आप चले जाएंगे, वहाँ एंटर कर देंगे। एंटर करने के बाद वही ईमेल आईडी लिखे और सब्जेक्ट लिखे, मैसेज बॉडी, और फिर एंटर करके सेंड कर दें। वैसे एंटर करने से सेंड हो जाता है, कंट्रोल एंटर ज़्यादातर वर्क नहीं करता है। ठीक है,
حالانکہ ہوتا یہ ہے کہ کسی بھی ایڈریس پہ پرٹیکولر سینڈ کرنے کے لیے کنٹرول انٹر پریس کیا جاتا ہے، لیکن ہر جگہ یہ ایکٹیو نہیں ہے، تو یہ بات ہے۔ اب چلو آپ کر کے دیکھو اور زیادہ سے زیادہ سمجھو۔ کل بات کرتے ہیں اٹیچمنٹ کے بارے میں، آئی تھنک آپ کو سمجھ میں آئے ہوگا۔ تھینک یو سو مچ۔ Hey guys, hello everyone، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستوں آج کل ہم جی میل وتھ اسٹینڈرڈ ویو پر بات کر رہے ہیں، اور یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ چیز بہت لوگوں کو بہت سی دقت دے رہی ہے۔ ایچ ٹی ایم ایل میں جب ہوتا تھا تو بہت ایزی ہوتا تھا، اب اسٹینڈرڈ ویو میں ہو رہا ہے سارا جی میل کا کام، تو ہمیں اسے لرن کرنا پڑ رہا ہے۔ یہاں پہ ہم بہت ساری چیزیں سیکھ چکے ہیں۔ ای میل کو ریڈ کرنا سیکھا، ای میل کو اوپن کرنا سیکھا، کی بورڈ شارٹ کٹس کو آن یعنی انیبل کرنا سیکھا، ہے نا، کیا چیزوں کا دھیان رکھنا چاہیے، ہے نا، وہ سب ہم نے دیکھا اور سیکھا یہاں پر۔ تو اب ہم بات کر رہے ہیں کمپوز میل پہ۔ کمپوز میل میں آپ کو پتہ ہی ہے ای میل کو کمپوز کرتے ہیں، یعنی کہ ای میل کو ہم نے سینڈ کرنا ہے تو اس کا باقاعدہ ایک ڈیڈ لائن ہوتا ہے۔ کسی کی ای میل آئی ڈی ڈلے گی ٹو میں، اور سبجیکٹ میں ریلیونٹ سبجیکٹ ڈالیے۔ میسج باڈی میں آپ میسج بھی لکھیے اگر آپ لکھنا چاہتے ہیں تو، اور ساتھ میں کچھ اٹیچمنٹس وغیرہ بھی بھیجنا چاہتے ہیں تو وہ بھی بھیج سکتے ہیں۔ آپ کو بتایا تھا کہ کی بورڈ شارٹ کٹس کو آن سیٹنگ میں جا کے کریں گے، جب وہ آن ہو جائے گا چینجز کو سیو بھی کریں گے، اور اس کے بعد یہ بھی بتایا تھا کہ انسرٹ اسپیس سی کریں گے تو کمپوز میل میں پہنچ جائیں گے، یا پھر جیسے ہی میل کھلے گی ریویو کرسر کو آف رکھیں گے انسرٹ اسپیس یا اسکیپ سے، اور پھر شفٹ ٹیب کریں گے، شفٹ ٹیب، تو پھر کمپوز میل پہ چلے جائیں گے۔ وہاں پہ جائیں گے جیسے ہی، یا تو انٹر کر دیں، نہیں تو جیسے ہی پہنچے کمپوز میل میں وہاں پہ آپ کو سجیشن شو کرنے لگے گا، لیکن آپ کو ای میل ڈالیں، پورا ای میل ڈالیں تاکہ وہ ای میل اکاؤنٹ اس میں رہے۔ تو ای میل لکھیں پورا، پھر سی سی بھی آتا ہے، لیکن آپ کو ضرورت ہو تو دیکھ لیں۔ سی سی میں لوگوں کو انوالو کرنا چاہتے ہیں اور ان میں سے کسی کو بی سی سی میں رکھنا چاہتے ہیں تو بی سی سی میں ڈال دیں، تاکہ ان لوگوں میں سے کوئی ایک بندے کو نہ پہنچے۔ سبجیکٹ ریلیونٹ ڈالیں، جو بھی میسج باڈی میں میسج لکھیں۔ اب آپ کو لگ رہا ہے کہ مجھے ایک اٹیچمنٹ بھی بھیجنا چاہیے، تو اٹیچمنٹ بھیجنے کے لیے آپ کو ٹیپ ٹیپ کر کے 2-3 بار اور دھیان سے سننا ہے، اٹیچ فائل بٹن یا اٹیچمنٹ سینڈ اٹیچمنٹ بٹن آئے گا، کیا آئے گا؟ اٹیچ فائل بٹن یا سینڈ اٹیچمنٹ بٹن، وہاں پہ انٹر کریں گے۔ ٹیپ ٹیپ سے آپ کو آرگنائز بٹن کے بعد ٹری ویو پہ جانا ہے، پھر وہاں پہ آپ کو جو بھی ڈیسک ٹاپ، ڈاؤن لوڈ، ویڈیوز، میوزک، سارے آپشن ہوں گے، ڈاؤن ایرو سے، یا پھر جو بھی پریس کرنا ہے، ڈی پریس کرنا ہے ڈاؤن لوڈ ڈاکیومنٹ ڈیسک ٹاپ کے لیے، یا جو بھی آپ نے رکھا ہوا ہے جس حساب سے آپ کے سسٹم میں آتا ہے وہ پریس کریں گے، وہاں پہ انٹر کر دیں گے۔ پھر وہاں ٹیپ کریں گے ایک بار تو آئٹم ویو لسٹ آئے گا، جہاں پہ جتنے بھی آئٹم ہوں گے اس میں وہ دکھائے گا آپ کو ساری فائلز اور فولڈر۔ وہاں سے جو فائل آپ چاہیں، جو بھی فولڈر چاہیں، یا تو اس پہ انٹر کریں۔ فولڈر ہوگا تو اس پہ فائل پہ اگین پھر دیکھیے انٹر کرنا پڑے گا، اور سمپل فائل ہے تو فائل پہ انٹر کریں گے، اور ویسے ہی آپ کا کمپوز میل میں واپس آ جائے گا فوکس۔ پھر آپ کو کیا کرنا ہے، پھر ٹیپ ٹیپ کئی بار کرنا ہے، پھر سے سبجیکٹ کے بعد میسج باڈی آئے گا، اس کے بعد سینڈ آئے گا، وہاں پہ انٹر کر دیجئے، آپ کا میسج سینڈ ہو جائے گا۔ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا میں نے کیا بتایا آپ کو۔ جیسے انسرٹ پہ سی کیا یا پھر کمپوز میل میں گئے، ٹیپ ٹیپ سے ساری چیزیں کی، سینڈ کے بعد آپ کو اٹیچمنٹ کا آپشن ملتا ہے، اس لیے 3-4 بار ٹیپ کیجئے دھیان سے، اٹیچمنٹ پہ انٹر کیجئے، پورا سسٹم کھل جائے گا آپ کا۔ ٹری ویو پہ جا کے لوکیشن دیکھ لیجئے جہاں پہ آپ کو جانا ہے، انٹر کر دیجئے ٹیب سے، وہاں کے سارے آئٹمس کو آپ ویو کر سکتے ہیں اپ ڈاؤن رائٹ لیفٹ ایرو سے، جو بھی آپ کو چاہیے وہاں انٹر کیجئے۔ وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ اگر کوئی فولڈر ہوگا تو اس میں بہت ساری چیزیں ہوں گی، تو اس پہ پھر سے انٹر کرنا پڑے گا، اور سنگل فائل ہے تو اس پہ ایسے ہی انٹر کرنے سے ہو جائے گا، کمپوز میں واپس آ جائے گا کرسر، اور پھر اگین ٹیپ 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 کر کے آپ کو دھیان سے سینڈ پہ آنا ہے، اور وہاں پر انٹر کر دینا ہے، کنٹرول انٹر کر کے دیکھ لیں، لیکن انٹر کرنے سے ہی سینڈ ہوگا، خالی انٹر کریں۔ آپ کو تھوڑی دیر میں نوٹیفیکیشن بھی مل جائے گی، کچھ سیکنڈس میں، یور میسج ہیز بین سینڈ۔ نہیں تو آپ لنک لسٹ میں جا کے، اور جیسا میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ سینڈ آئٹمس میں جا کے، یعنی سینڈ میلس میں لنک لسٹ لیں، ایس ایس سے سینڈ پہ جائیں، انٹر کریں، اور وہاں پہ آپ چیک کر لیں اپنی ہسٹری، ایکس کریں، اور ایکس کر کے وہی طریقہ رہے گا، ایکس کریں گے، ڈبل انٹر کریں گے میل پہ،
اور پھر اسے پڑھ کے آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے بجے سینڈ ہوئی ہے، اور ویسے بھی آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ ایکس کریں گے تو جیسے ہی میل پہ، تو پھر ڈاؤن ایرو سے دیکھ لیں کتنے بجے سینڈ ہوئی ہے، ٹھیک نہیں؟ یا ایکس کر کے رائٹ ایرو سے پڑھ کے دیکھ لیں تو بھی پتہ چل جائے گا۔ تو آپ جب کریں گے نا تو زیادہ آبزرو کریں گے۔ دیکھیے میرا کام ہے آپ کو سکھا دینا، ہے نا، لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ خود کریں گے تو آپ کو زیادہ اس کا آبزرویشن ہوگا۔ تو امید کرتی ہوں کہ زیادہ سے زیادہ اس کا بینیفٹ لیں گے، فائدہ اٹھائیں گے۔ انف فار ٹوڈے، تھینک یو سر۔